نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم. ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین قرآن کریم کی صورتوں کے خواص، فوائد، وظائف کا کورس جاری و ساری ہے. آج کی ویڈیو میں سورۃ النمل، سورۃ الشعراء کے بعد سورۃ النمل کا وظیفہ پیش کرتے ہیں. ناظرین سورۃ النمل، اگر کوئی شخص کسی حاجت کے لیے وظیفہ کرنا چاہے کہ اس کی کوئی دلی مراد پوری نہ ہو رہی ہو، کوئی ایسی خواہش جو دل میں ہو، بہت عرصے سے دعا کر رہے ہوں، کوشش کر رہے ہوں، اسباب اختیار کر رہے ہوں، مگر وہ خواہش پوری نہ ہو رہی ہو، تو آپ سورۃ النمل کو ایک مرتبہ پڑھیں عشاء کے بعد، 7 دن تک یا 11 دن تک. اور اگر 7 دنوں میں 11 دنوں میں یہ خواہش پوری نہ ہو جو بڑے عرصے سے دل میں پوشیدہ ہے، تو اس کا دورانیہ بڑھا سکتے ہیں، 21 دن تک بڑھا سکتے ہیں، 41 دن تک بھی بڑھا سکتے ہیں. وظیفہ ایک دعا ہے، سورۃ النمل ایک وظیفہ کی نیت سے جب آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں. آپ کا کام ہے مانگنا، آپ کا کام ہے سوال کرنا، آپ کا کام ہے گڑ گڑانا، اللہ تعالیٰ کے سامنے التجا کرنا. حکمت کے تحت اس حکیم ذات نے یہ سمجھا کہ یہ چیز آپ کے لیے بہتر ہے، تو اللہ جل شانہ کی طرف سے وہ چیز عطا ہو جائے گی، ورنہ اس کا کوئی نہ کوئی نعم البدل ضرور ملے گا. ناظرین سورۃ النمل، جو نعمتیں آپ کے پاس موجود ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ نعمتیں آپ کے پاس رہیں، کبھی چھننے نہ پائیں، کبھی ان نعمتوں پر زوال نہ آئے، اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی نعمتیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے آپ کو دی ہیں وہ آپ کے پاس رہیں، تو پھر سورۃ النمل کا ایک دفعہ ورد کر لیا کریں، سورۃ النمل ایک دفعہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ نعمت خداوندی یا نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو دی گئی ہیں وہ آپ کے پاس رہیں گی، کبھی نہیں چھننے کے حوالے سے جو ہے کوئی سبب بنے گا، کوئی ذریعہ بنے گا، کبھی زوال نہیں آئے گا. مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجئے، جب بھی کوئی مصیبت پریشانی لاحق ہو، سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کو پکاریں، اپنے تمام مسائل کا حل قرآن و سنت سے تلاش کریں. میری طرف سے، روحانی کلینک کی طرف سے آج بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری ویڈیو کو لائک کریں، روحانی کلینک کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.